چھبیس اگست دو ہزار چوبیس رات کے تقریباً دو بج رہے ہوتے ہیں جب پاکستان کے صوبے بلوچستان میں ایک آپریشن کا آغاز ہوتا ہے جس کا نام رکھا جاتا ہے آپریشن ہیرو ہیرو بلوچی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے دا بلیک اسٹوم یعنی کالی آندھی آپریشن کا آغاز ہوتے ہی بلوچستان لبریشن آرمی کے پیدائین میں کالی آندھی کی طرح بلوچستان کے تیرہ اضلاع میں حساس مقامات پر مسلح حملے کیے اور یاد رہے کہ یہ حملے نواب اکبر کے اینیورسری پر کیے گئے جن کو چھبیس اگست دو ہزار چھ میں اسٹاف اس پرویز مشرف کے حکم پر قتل کیا گیا تھا آپریشن ہیرو کی سب سے حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ آپریشن کا آغاز تب ہوا تھا جب ایک تیئیس سالہ لڑکی نے بارود سے بری گاڑی کے کیمپ سے ٹکرائی تھی جس کے باعث بی ایل اے کے پیدائین کو ایف سی کیمپ کے اندر داخل ہونے میں مدد ملی تھی جہاں انہوں نے ایف سی کے سکسٹی ایٹ جوانوں کو شہید کیا تھا دوسری جانب ایک لڑکی کے سوسائڈ بومبر ہونے کی خبر نے پوری قوم کا دل دہلا دیا لیکن آپ کو یہ جان کر بہت حیرانی ہوگی کہ یہ لڑکی پہلی سوسائڈ بومبر نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے بھی بی ایل اے کی دو خواتین ٹارگٹ کو اچیف کرنے کے لیے ایز اے سوسائڈ بومبر استعمال ہوئی ہے یہ تینوں خواتین کون تھیں ان کا فیملی بیک گراؤنڈ کیسا ہے اور تینوں کے درمیان کیا کنیکشن ہے آئیے اس ویڈیو میں جانتے ہیں ویلکم ٹو دا شو یو آر واچنگ وومین ایٹ وار بلوچستان بلوچستان و بلوچستان سے تعلق رکھنے والی شاری بلوچ سمیہ قلندرانی عرف سمی اور ماحل بلوچ عرف زلان تینوں ہی اعلیٰ تعلیم یافتہ خواتین تھیں اور تینوں ہی سیاسی سوچ رکھتے تھے ایرانی کی بات یہ ہے کہ شاری بلوچ اور ماحل بلوچ دونوں کا تعلق سفید پوشت گھرانوں سے ہے جبکہ سمیہ قلندرانی کا منگیتر اسی نویت کا ایک کاروائی کر چکا ہے ان کے منگیتر کا نام کیا تھا اور ان کے سسر کون ہیں اسے ویڈیو میں تفصیلات جانیں گے تفصیلات کا آغاز کرتے ہیں شاری بلوچ سے کیونکہ بیلے کی سب سے پہلی خاتون بمبار تھی ساری بلوچ نے چھبیس اپریل دو ہزار بائیس میں کراچی یونیورسٹی میں چینی شہریوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا تھا ان کا تعلق بلوچستان کے ضلع تربت کے علاقے مزر آباد سے تھا خود کش حملہ آور خاتون نے سن دو ہزار چودہ میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بی ایڈ کی تعلیم حاصل کی تھی جبکہ دو ہزار پندرہ میں بلوچستان یونیورسٹی سے سولوجی میں ایم ایس سی کر رکھی تھی وہ بلوچستان کے ضلع تربت میں ہی صوبے تعلیم سے بھی وابستہ تھی اور گورنمنٹ گرلز مڈل اسکول کلاتک میں استاد کے فرائض انجام دے رہے تھے ساری بلوچ کی شادی چھ سال پہلے ہبتان بشیر کے ساتھ ہوئی تھی جو کہ ایک ڈینٹسٹ ہیں جبکہ ان کا ایک دیور جج ایک ٹریجری اسسٹنٹ آفیسر اور دو یونیورسٹی میں تبریز کے شعبے سے وابستہ ہے سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ شاری دو بچوں کی ماں بھی تھی اور ان کے دونوں بچے تقریباً پانچ سال تک کی عمر کے ہیں شاری بلوچ کے والد حیات بلوچ کے مطابق وہ ڈیڑھ سال قبل کراچی منتقل ہو گئی تھی جہاں شاری کا ہسبینڈ ہیبتان بلوچ کراچی میں امریکی ترقیاتی ادارے میں کام کرتے تھے اور خود شاری بلوچ کراچی یونیورسٹی سے ایم فل کرنے کا ارادہ رکھتی تھی لیکن ابھی تک داخلہ نہیں لیا تھا شاری بلوچ نے چھبیس اپریل دو ہزار بائیس میں کراچی یونیورسٹی میں اپنے آپ کو بم سے اڑا کر چار شہریوں کی جان لی تھی جن میں سے تین شہری چینی تھے اور ایک پاکستانی ڈاکٹر تھا حملے کے تقریباً دس گھنٹے کے بعد شاری کے شوہر ہپتان نے شاری اور بچوں کے ہمراہ اپنی ایک تصویر شیئر کی جس میں وہ وکٹری کا نشان بنا رہے تھے اس تصویر کے ساتھ اپنے پیغام میں انہوں نے اپنی اہلیہ کے اس اقدام کی تعریف بھی کی تھی جس کے بعد شاری کے شوہر ہپتان بشیر اور دیگر کے خلاف شیرر فنانسنگ کا مقدمہ درج ہوا تھا دوسری جانب 24 جون دو ہزار کے روز بلوچستان کے شہر تربت میں ایک بڑا اور غیر معمولی واقعہ پیش آیا جس نے پورے خطے میں ہلچل مچا دی بلوچ لیبریشن آرمی کی مجید بریگیڈ کی دوسری خاتون فدائی نے پاکستانی فوج کے ایک قافلے کو خودکش حملے میں نشانہ بنایا خاتون دہشت گرد کی شناخت سمیہ قلندرانی بلوچ کے نام سے ہوئی سمیہ قلندرانی بلوچ عرف سمو سترہ اگست انیس سو ستانوے کو بلوچستان کے خوزدار ضلع کے گاؤں توتک میں قلندرانی قبیلے کے ایک گرانے میں پیدا ہوئی سمیہ اعلیٰ تعلیم یافتہ تھی ان کا تعلق صحافت کے پیشے سے تھی وہ پانچ سالوں تک بلوچ لیبریشن آرمی کی میڈیا ونگ سے خدمات انجام دے رہی تھی ان کی پرسنل لائف بھی بلوچ تحریک کے ساتھ تحری طرح جڑی ہوئی تھی وہ فدائی ریحان بلوچ کی منگیتر تھی جنہوں نے دو ہزار اٹھارہ میں طالبندین کے قریب چینی انجینئروں پر فدائی حملہ کیا تھا اور بی ایل اے کے بانی رہنما جنرل اسلم بلوچ کی بہو تھی سمیہ نے اکیس سال کی عمر میں مجید بریگیڈ کے لیے رضاکارانہ طور پر خدمات فراہم کرنے کا فیصلہ کیا تھا اور بالآخر پچیس سال کی عمر میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر خودکش حملہ کر کے اپنے فیصلے پر اٹل رہی اور حال ہی میں بی ایل کی جانب سے بطور خودکش ممبار بمبار استعمال ہونے والی تیسری خاتون ماہل بلوچ تھی ماہل بلوچ کا تعلق گوادر کے علاقے سربندر کے ایک سیاسی گرانے سے تھا ماہل بلوچ نے ڈگری کالج گوادر سے ایف اے کیا تھا اور اس کے بعد سربت یونیورسٹی میں ایل ایل بی میں داخلہ لیا تھا جہاں وہ اب آخری سیمسٹر کی طالبہ تھی ان کے والد جن کا پورا نام کوہدہ حمیر آسا ہے سربندر کے یونین کونسل کے دو بار چیئرمن رہ چکے ہیں جبکہ ماہل کے چچا دو بار گوادر کے زلعی ناظم اور چیئرمن رہے ہیں ماہل کے ایک مامو بھی سرکاری افسر ہے ماہل بلوچ نے دو ہزار بائیس میں باقاعدہ طور پر تنظیم میں شمولیت اختیار کی جس کے بعد دوہزار ہزار میں وہ مجید بریگیڈ کا حصہ بنی اور اس دوران انہوں نے تربیت کی لی جب حکام نے ماہل کے والد حمید بلوچ سے رابطہ کیا اور انہیں بتایا کہ بیلپ میں ماہل نے خودکش حملہ کیا ہے تو ان کے مطابق یہ بات ان کے لیے باعث تعجب تھی انہوں نے مزید بتایا کہ فیملی کا پس منظر تو سیاسی رہا ہے تاہم ماہل بلوچ نے خود کبھی بھی سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لیا لیکن ماہر بلوچ کے انسٹاگرام پر موجود مواد کچھ اور بتاتی ہیں ماہر بلوچ کے انسٹاگرام اکاؤنٹ میں دی آرٹ آف وار کیوبا کے فیدل کاسترو کی کتاب تاریخ مجھے بری دے گی کا ترجمہ میکسیم گورکی کا عالمی شہرت یافتہ ناول ماں اور فرانس کافکا سمیت دیگر کتابوں کے حوالے اور تصاویر موجود ہیں ماہل کے ایک کلاس فیلو نے بھی بتایا کہ ماہل کو بظاہر سیاست میں دلچسپی نہیں تھی اور وہ مسلح جد و جہد کے بارے میں کبھی بھی بات نہیں کرتی تھی ان کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے زیادہ تر ماہل کو پڑھائی میں مصروف ہی دیکھا ان کے کلاس فیلوں نے بتایا کہ ایک مرتبہ ہم نے بات کی کہ کون پریکٹس کرے گا اور کون کمیشن کے لیے تیاری کرے گا تو ماہل کو زیادہ وکالت سے دلچسپی تھی ماہل بلوچ کے اہل خانہ کے مطابق ان کے خاندان میں نہ کبھی کسی کی جبری گمشدگی ہوئی اور نہ کبھی کسی کی مسخشدہ شدہ لاش ملی تو پھر ماہل نے ایسا کیوں کیا اس سوال کا جواب ابھی بھی واضح نہیں ہے بلوچستان جیسے صوبے میں خواتین کا تحریک آزادی میں مردوں کے شانہ بشانہ جدوجہد جد و جہد کا یہ سلسلہ قابل فخر بھی ہے اور قابل فکر بھی جہاں ایک طرف مہرنگ بلوچ جیسی قوم دوست بیٹیا بلوچستان کی تحریک آزادی میں فرنٹ لائن سے سیاسی جد و جہد میں مگن ہے وہی دوسری طرف شاری بلوچ سمیہ بلوچ اور ماحل بلوچ جیسی عالی تعلیم یافتہ خواتین کا یوں خودکش بمبار بننا قابل فکر ہے بلوچ لبریشن آرمی کی جانب سے حال ہی میں سات فیمل فدائین کی تربیتی تصاویر جاری کی گئی ہیں جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے پاس ایسی مزید خواتین موجود ہیں بلوچستان کی یہ صورتحال چند سوالات کو جنم دیتی ہے پہلا یہ کہ وہ کون سے عوامل ہیں جس کے باعث بلوچ خواتین اس راستے کو چن رہے ہیں دوسرا یہ کہ بلوچ خواتین کی سوسائڈ بومبنگ کی طرف بڑھتے رجحان کو بلوچ قبائل کس نظر سے دیکھتے ہیں تیسرا سوال یہ ہے کہ آیا بلوچ خواتین ریاست کے ظلم و جبر سے مایوس ہو کر یہ راستے چن رہے ہیں یا پھر کسی کے بہکاوے میں آ رہے ہیں اور ریاست اس سلسلے میں کیا کردار ادا کر رہی ہے یا پھر کر سکتی ہیں ان تمام سوالات کے ان اور انفلٹرڈ جواب جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں سوالات کے جوابات اس ویڈیو کے ہزار لائکس مکمل ہونے پر شائع ہوں گی کمنٹس میں بتاؤ کہ آپ کے اکورڈنگ بلوچ لیبریشن آرمی صحیح ہے یا غلط اگر آپ کو ایسی ٹرو کرائم اسٹوریز پسند ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر ہمیں سپورٹ کریں